وہ بات سنیں ایک یہ بات, جب کہا فتح مسل اللہ بشر طبیٰ, کیا اس کا معنی ہے کہ حضرت جبریل علیہ السلام بشر لباس بشر میں ظاہر ہوئے, نتیجہ کیا نکلا؟ نتیجہ یہ نکلا کہ جو اصل میں نوری ہو وہ لباس بشری میں آ سکتا ہے. سوال کرتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نور ہے تو پھر بشر کیسے ہوئے؟ کہا ایسے ہیں جیسے جبریل, جبریل نور سے بنا ہے تو لباس بشری میں آیا کہ نہیں آیا؟ جس وقت وہ لباس بشری میں آیا اس وقت وہ نوری تھا کہ نکاح کا تھا؟ کہا حضرت جبریل علیہ السلام ایٹ دا سیم ٹائم حضرت جبریل علیہ السلام واز نور, ہی واز لائٹ ہیزر اینڈ ہیومن ہیزر. فکر کہا کیا فتح مت کرا تھا وہ بشر کی مثل بنا ہے, بشر کی مثل بنا ہے, بشر نہیں بنا مثل بنا ہے. انما انا بشر مثلکم, سرکار بھی کہتے ہیں کہ میں تمہاری مثل بشر ہوں. مطلب کیا؟ اور جس کی اصل نور ہوا کرتی ہے اگر وہ بشروں کی طرح آئے تو پھر کہنا پڑتا ہو یار اصل میں نور ہوں تمہاری طرح ہو کر آیا. اب ایک وہ مسئلہ سمجھ میں آ گیا کہ جب آپ سے کوئی سوال کرے پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم لائٹ دین ہاؤ ہی ڈرنکس دین پیرنٹس. اف حضرت جبریل علیہ السلام کین اپیئر ان دا فارم آف a human, why person cannot? دوسری بات یہ کہ اللہ نے وجہ کیا دینے کا لیا اللہ کی طرف سے آتے ہیں وہ دے سکتے ہیں, اللہ نے بھیجا ہوتا ہے, اللہ نے بتایا ہوتا ہے, اس لیے اللہ کے ولی دیتے ہیں. قالت ان یکون لی غلام ملم یسرنی, اچھا ٹائم ختم ہو گیا, بہت زیادہ ٹائم ہو گیا, اس بات کو میں یہیں ختم کرتا ہوں. انشاءاللہ کل کیونکہ تھرس ڈے ہے, کل انشاءاللہ کھلا باتیں ہوں گی اور صلاۃ و تسبیح پڑھی جائے گی اور انشاءاللہ ذکر شیف کیا جائے گا اور ہمارے ساتھیوں نے لنگر کا بھی بہترین بندوبست کر لیا ہوا ہے. انشاءاللہ بہترین لنگر کا بندوبست ہوگا, آپ کھلے ساتھیوں کو بنائیں, کھلے لوگوں کے لیے لنگر کا بندوبست کیا گیا ہے, اس لیے میں امید کروں گا